من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تنكر المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها فاصبر بذات الدين تربت يدا. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي ومن لم يعمل بسنتي فليس مني. وتزوجوا فإني مكاسر بكم الأمم. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من التعون والوباء والبلاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرس والجنون والجزام ومن سيء الأسقاط. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آتك رقابنا وركب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مقام وذل للشرك والمشركين واليهود والنصارى والهنود في كل مقام. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. تو نے سمجھایا مقام آرزو روز طلب تو نے سمجھایا مقام آرزو روز طلب تیرے سجدوں نے دکھایا ہے کمال بندگی تیرے سجدوں نے دکھایا ہے کمال بندگی ہے نکار آدمیت تیرا آئین وفا ہے نکار آدمیت تیرا آئین وفا تو نے زندہ کر دیا پھر دل میں احساس خودی نے زندہ کر دیا پھر دل میں احساس خودی. اللہ بدر گمر پر سجدات اقدس اس کو تمام قسم کی حمد و ثنا حمد و تعریف کی شکر سے باس درود و سلام دور سے بار بار صحبی انبیاء کرام صلوات اللہ تعالی علیہم اجمعین بالعموم بالخصوص میں امت کے سردار و سربراہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ سے فضل و احسان سے چیز اللہ تعالیٰ سے جس پیچھے بھی سروی زمین کے سے جس دکر اس پر ہوئی کے نس مجلس نے کہا سے اندر حاضر اللہ تعالیٰ کریم لہدات اللمحات پنی دربار قبول اللہ تعالیٰ کریم سانن حمنت قموما وسید
یمن دشوری قبرن کرن اللہ تعالیٰ ڈک پورا عطا المجن کورن تی کرن اللہ تعالیٰ ڈک پورا عطا یت مجلس اندر چیز بحثت مسلمان تو مسلمان اسی اس وقار تو مقام سچن پلوان ہنگ سبب دینار درمان ہنگ سبب مالو جائیداد کے سبب سچ بس اسلام کے بدولت بشیر دعوا کرن اس سچ تمام اقوام اندر آنریبل پرسپیکٹیو اس سچ تمام اقوام مقابل امنگ آل دا پیپل وی آر ریچسٹ اینڈ لکیسٹ اس سچ خوش قسمت اس سرمایہ دار اگر تم اس سوال کریں تو ایک بنیاد اس پر چھو یہ دعویٰ کر یہ پوٹ تائی چھ باڈی پارٹس یہ پوٹ تائی چھ باڈی سٹرکچر یہ پوٹ تائی چھ جوارے یہ پوٹ تائی چھ زین مینن تولن خرچاون یہ پوٹ تائی چھ بزنس اسٹیبلشمنٹ یہ پوٹ تائی چھ ایگریکلچر لینڈ یہ پوٹ تائی چھ دنیا سے اندر مکان کوٹری بنگل یہ تھے پوٹ چھ ایسٹی بعدے ہیں کہ اس تو مجھے خود زیادہ ہو اس مگر تو اگر دنیا کس پر چھو یہ دعویٰ کر کہ تو یہ سے چھو تمام لوکل منس عزت و وقار مالک شاید ایسے ایسے سائر کی منس تمن سائر کی اکوئی جواب It is only because of our religion. You see, عزت چھو ایسا رفت دیترود یہ شہر صرف اسلام کے بعد آگا تھا اس شکائنات اس مزدیمن خوش قسمت بن بس یمن ہند اعلان اعتقاد تا ایمان چھو ان الدین عند اللہ الاسلام یم صبح و شامت چھو مسنون اذکار رفت پڑھا یہ دیس آیت القرسی چھو پڑھا یہ دیس اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اتس لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يتس اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق يتس حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سجلت پڑھ يتس دوہس من چہت لٹ پڑھ سبحان الله وبحمده يتس دوہس من چہت لٹ پڑھ لا اله الا الله لا اله الا الله يتس کثرت سان چ پڑھ لا حول ولا قوة الا بالله يتس کثرت چ چھپڑ بسم اللہ نعم الوکیل یتس کثرت سان چھپڑ درود ابراہیم یتس پرت نماز پت چھپڑ سبحان اللہ دہی لٹ کم از کم تری لٹ یا ہت لٹ الحمدللہ اللہ اکبر یتس صبح و شام کم از کم چھپڑ دہی لٹ درود شریف تچ اس مشنے میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو پر جو فجر نماز پت بے پر جو مغرب نماز پت تری لٹ رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم النبي يا امك ماني كيا اگو پر بیاگو زان مسلمان شو حقوق زان پرم چی وا يل بوس اس قال کے پڑھن اس اس پڑھنا وقت تے اسلامیات جو زور میں برہن اوس تک بیچ تمو ان میں احساس پڑھنا من یہ قرآن پاک سوز گور پرم کو اک زان کو گا مسلمان چھو حکم فعلن سزان تنرو سزان یو ہے زان چھو ایس روم ایشم زان ہم کے اوی شخص اختلاف اوی شخص انتشار اوی شخص کرٹسزم اوی شخص مختلف ٹولین مز تقسیم اگر اس علم آسی تل حقاو نو اس کنٹروورسی لے بکے تل حقاو نو اس دیو جم لے بکے تل حقاو نو اس پان ہوئے افتراق انتشار لے بکے کیا دے علم یو دنچو اس نور علم چھو نور
اور علم چھس انسان سٹینڈ وِد اون کر علم چھس انسان سٹیبلٹی دیو علم چھس انسان ویژن دیو علم چھس انسان ڈیپتھ دیو علم چھس انسان صبر و تحمل دیو علم چھس انسان براڈ مائنڈڈ بناو علم چھس انسان بردر ہڈ ہشناو برادری ہشناو اوے اس وقت حضرت علی سوری پڑی رضی اللہ تعالی سکوس وقت رضینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجهال مال اگر فکر تحریک لہر مال چھو پڑتا سی من رضینا قسمت الجبار فینا لنا علم اللہ تعالیٰ سندس باغرا اللہ تعالیٰ سندس تقسیم بچوس رو کیا چھوس رو لنا علم وللجهال مال مش علم دیتمت پروردگار مش نالج دیتمت پروردگار بچوس قرآن مجید زانا بچو زان فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یمس علم سچو امیر کائی یمس علم سچو خوش قسمت کائی پتورن پانے فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم باق لا يزال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا موت الانسان انقطع عنه عمله انسان موت عمل گئی مکلے عمل گئی اختتام عمل ہکن ون کر تھی موت موت انسان نماز ہے کیا پڑھ تلاوت ہے کیا کرے صدقہ ہے کیا کرے خیرات ہے کیا کرے عمل مکلے روح گو جسم نش الگ امس انسان چنوئے طاقت یہ گو موت دل روح است جسم سے رشتہ کس کو نقطہ یہ کیا گو موت او تب طاقت ہے کہ یہ عمل کرے او تب طاقت ہے کہ یہ تلاوت کرے او تب طاقت ہے کہ یہ صدقہ خیرات کرے او تب طاقت ہے کہ یہ ذکر و اذکار کرے یس نے اس کا کرم چا مشرف صبح ہے کہ دنیا کا مال شیخ نور الدین سری پلی رحمت اللہ دوہی سنتے رب زون دوہی مخروج بندگی دوہی سن کپٹم دمیون پتو جون بیم شرمت کیے یہ سوئی تو سو سلو سوئی کیا سو سلو اگر یہ کہ آئی سے ہے میں حیست بیداری ہوئی مگر ترین قسم اس عمل چھو در مرم پتی جو انسان موت ترین قسم اس اعمال وارمائن انس پہید مرم مگر یہ میں بلب یوزن فائدہ چھو انکینس سر سی انسانیت تو سچو وات دے اگر اس دہ شما آنو وہ شما آنو حق شما آنو یہ چا لائٹ ہے کہ میں شما آنو ایسے لالٹین اس رسل کیا گیس اس رسل کیا مگر یوزن علم این فائدہ رات انسان بغیر ایمان دنیا سمان تھامس ایلوا ایڈیسن نے انسانیت کو سی کنٹریبیوٹ
یس ڈول روز امن اگس لگنی آسن گڈ ایمان بن اسلام یہ علم آس حاصل کتھ اسلام کے ساتھ صدر ایمان کے ساتھ صدر پتہ اگر سہ ٹوڈس ہیومنٹی کا کنٹریبیوٹ کر تمس ہک سہ روز سٹور لائف آف دا ڈیتھ یس تم پتہ ہک تمس سہ فائدہ مند ثابت گھ مگر تر گھ آس ایمان تر گھ آس اسلام یل زال تیل یہ سانی زندگی اندر تبدیلی اش پڑھن صبح تو شام رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی معنی کیا گو معنی کو پوچھو سر یوں رب جو حضرت اللہ پتن چھاڑو رب شرح رب کو قرب کرن وہ رب کو خیال وہ رب کو پرورش کرن وہ رب کو چاون وہ رب کو بے اولاد اس اولاد دین وہ رب کو ریت کراسا رب کو مشکل پوشا رب کو حاجت روا رب کو قرض اس نخوت کرن وہ رب کو پتھر پہ مستوت کرن وہ رب کو لاچار اس لاچار کی کاسن وہ رب کو بے بس اس بے بسی کاسن وہ رب کو کمزور اس طاقت وہ دین وہ پوش سر مشوری دین وہ حضرت اللہ جل جلالہ جل شان خوش سر میون رب چھ حضرت رحمان جل جلالہ نمبر اپ خوش سر میون دین چھ اسلام میں چھ بے کام وقت میں چھ اکوی وقت ان الدین عند اللہ بعد رکھنا چھس ان زندگی اندر فالو کر بس کتاب سن کتاب سنت نبر چھس نب پانی زندگی بسر کر خوش سر میں خط چھ وے اف لائف کمپلیٹ وے اف لائف اگے وے اف لائف یعنی کمپلیٹ وے اف لائف میں خط چھ مکمل ثابت حیات صبح اسلام اور میں نے خط چھ مکمل رہبر پر رہنما وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا یہ اسلام کن پچھ میں کرو فالو یہ اسلام کن پچھ میں ہن پن عمل میں یہ شنو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوسی ہم اعتقاد پڑھ زری وایت اخر وایت وجبت له الجنہ یہ شخص اس پر چھ واجب جنہ دین یہ جماعت اس کی جنت پروردگار مندشوی جی خاندان دین جنت پروردگار یسر سی جماعت اس کے جنت الفردوس اس اثر جائے سارے والدین انسان نمبر اگ دی اس جنت پروردگار نمبر سے ابن ماجہ کی روایت کیا حقا على الله عز وجل ان يؤتكه ما تشكو مطلب يسقط اعتقاد اس پر زند رود مود جہنم پروردگار یا جماعت دینا جا میں تہادرین دینا جا سانے والدین دینا جا آمین یہ لیسی داماش میون دین چھ اسلام دین چھ اسلام والا یہ تو نکاح آسی کارا سمز تو کیا گئی تو کیا کوئی کتاری یہ لمحہ کی خوشی یہ کور گز بالک یہ نیچو گز بالک امی شکر نکاح کیا چھوز کر نکاح یہ کور حکم اسلام اسلام الہم سورہ نور اس کیا ہوئی ونکہ الایام منکم والصالحین من عبادکم و امائکم ان یقولوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ واللہ واسع علی سورہ نور پڑھن کے جو بھرو لڑوئی نو چوئی جگڑ نہ کرو مناظر نہ کرو فتن فساد نہ کرو اگر پڑھو کلے سے پڑھو اے سکھو تا ایکسپلائن کے چھ کے تیل ہے کہ سوچ پنوں اپ سٹینڈ
ele se parou. Essa é uma porra, essa é uma parte do outro. E a gente não importa o basic fundamental dos alunos. E a gente não importa o amigo dos muçulmanos. Agatar que os muçulmanos falam mamane al-aqida, mamane al-iman, mamane al-islam. Pata Asia, sirf por patas, por piquiri. Avegue esse papo. Hindustan se nos falou que é do Akamiti, Akta Tosna, o Sajjad Kamiti. Sajjad Kamiti, a Vardhan Sankar, muçulmano se nos falou que report page, educationally leadership forward. Sajjad Kamiti, do report towards muslimas. Então, em Hindustan se nos falou educationally backward, não? Muslim. Nós temos modern education, nós temos religious education. Nós temos que ter um outro dia e um outro dia. Então, eu vou te falar para você que eu vou me chamar de Shaitan. Não, Khuda hi mila, não, Yasah hi sanam. Não, idhar ke rahe, não, udhar ke rahe. Nós temos Surah Fatiha tagan padu, nós temos Surah Baqara tagan padu, nós temos Surah Ali Imran tagan padu, nós temos Surah Nisa tagan padu. Nós temos modern education. Rata. Result. Kashir Shin ke sirf zul ladka natmas khalif. Gai na? Zul ladka gai. Aapko saanyan de duk. Allah ta'ala kareem yas yari upahit ke as kasat ni saanyan bachan ke Allah ta'ala yari. Marhal, kashir na dunia yi tor padan na ukhrevi tor padan. Winkan usi saanyan masoy la hal chuk. So chuk bas ultimate education. Panin bachan padno yu. Modern education ki padno yu. Dini tali ki padno yu. Agar yasun chuk iske smushkilat do mas never near. Shut up, you know.
وتتوجوا من
نکاح کرو مسلمانو فہمی مکھو سر بکم روما نکاح کر مسلم پڑ میں سمت استعداد تونج ذات استعداد اس پٹا سکھیا مسندر فخر باقی امم مقابل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے امت استعداد پڑھ کیسے دل تو نکاح کر اتنا تو یوں مانو ہم تو ہمارے دو وی ڈو وی ہیو ٹو آج نو فارمولا آج ونن دو سے معافی ایک ہی کافی دو سے معافی ایک ہی کافی نئی کلون ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاک یت قربان پر خوف پرن اولاد میری ہم کن یو تا عیال پڑا یو پی کائنا تو تا شریک سو زاد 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 کے پاک حضرت اللہ نکاح کیو تم نے اس کا سرتی تعداد اس پٹا سے پھکر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے پٹنا تعداد دیو کیا نکاح کیو نکاح سے کے دی پروردگار فرمو پیدا تا دم وجل لب تو فقط استکمل نسبت نہیں یہ نس کی کوڑی نکاح کرنا ہے اور یہ نس کی لڑکا سے نکاح کرنا ہے اور اس کی نکاح کے رشتہ صدر چھڑ نہیں اور رب فرماوت بدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقط استکمل نکاح نکاح کرو پن بچن ہم سن دین مکمل کر سکتے یوں تو یوں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان یل تو نکاح کرو کئی کہ دی پرور دے گا یا مشر الشباب من استطاع منکم الباء اے امت کو جوانو یہ من تو من طاقت تو پرور دے گا رنگ کر دیو نکاح طاقت کیا گو طاقت گو نتی یت سے تو آسان اشی باسم طاقت گو یل لفت اچھ بخرچاو یلبو پھلا رسم تے پھستے رہا یلبو پھلا رواج تے پھستے رواج یہ کون تا تا کر کو کر بہت سب سے بھائی پس میں کھو فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ من جوان پنن گربو تن حقوق نہ خوال نے سلوے گربو سن چی جسمانی ہو کو گربو سن چی مانی ہو کو اکنامیکل رائٹس فیزیکل رائٹس یہ من دشوے حقوق نہ خوال نے سلوے تم کیا کہے بھلے یا تو وجتن کر جو نکا یم گھر بول سن حقوق ہے کہ نہ خول تم کر جو نکا نکا سن کے دی پروردگار و انه اغض البصر و احسن الفرج یم چشم آوار و تن یم چشم آوار کی پیش کر سن پچ سن کے دی سن کوچ تو سن کر سن کمر تو سن مکان کے مٹا لو دو سن کے دی گم چالو دو سن گاؤں کے مٹا لو دو سن کسب کے مٹا سانن کا چند ہے یہ روح یہاں سے چشوش آوار گیا اندر فرماور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر چشوش ہو چکا ہوں پنن بچن کے بچن پھر کیا کرو امن کرو نکا فإنہ عبد للبصر و احسن للفرج نکا کر کر سن جو تو اندر بچن چشوش بھی من چکا ہوں پروردگار شرف گاز بھی من حفاظت ذات جل جلال حضرت اللہ نکاح کریو اتی بالک اس کو بچ اگر بالک اس نہ پن مول ہو نکاح کر تو بچ کو بھی تھجو یار مول ہو نکاح شو بازی فرض عام حال تن من چھ نکاح سنت کیا تو موقع پر چھ نکاح حرام پت چھ علماء کرن پانے فرض شو پتہ کار چھ نکاح فرض کو یہ لڑکس تو لڑکی باسی اگر تو بنی کوئی کس رشتہ سادر آس کانڈا نا بگز کارک لی آر کی اندارے لی گونا ہوگا وچو کار فکر دار یل ایمیس ان اوڑے لو سرکم اس کام سزا سا یل ایمیس پان پان آس باسا ان کمپنے بل ان سرس بائی اگر بھی نمی کہا کار بگز کارک لی آر کی اندارے لی کیا گونا ہوگا ایم سات سفر ایم سات ایم زیادہ آس تریش نجد یہ پیاس بجاوی چکھر ہوتا ہے اگر مولیوش اولاد رسن بالک اکور کو تم سے دیکھنے کو حکی انتظام بالک کس کم پاتا فرماوان اگر یہ بالک لڑکی یا لڑکی گئی گناہ دار یہ تے یمچ اللہ تعالیٰ سے دربار اس اندر مجرم تو گناہ دار
النار در دربار حضرت الله بدي بالك اسمه بچي من کیا کریو نکاح شو فر بعد اللہ تعالی تر عام حال من من چھ نکاح سخت یہ تر موقع کر چھ نکاح حرام حرام چھ تن سا ایک ساتھ سان گبر ان نس کر بول سن حقوق نخوال من پٹن شل اس تا پتا سی کی تن سا چھ یہ حرام من تو طاقت دی رب من کر جو نکاح کہ کچھ کریو تی چھ خط میں نکاح رب فرماون یا ایھا الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته تو دش وی شو کوڑی من تو گبر من مسلمان یہ تو مسلمان چھو رب چھو دم بچ بچ جو تقوا کر جو اختیار کر خاندری لی تکر جو نکی یہ منع تکر جو نکی یہ دنیا چھو کر یہ تو پت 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 جو دنیا پت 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 جو اسلام پت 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 جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ غلط کر جو نکی الجزائری غلط کر خاندر آسن بشک پرسن اسلام اسلام شاہد پرسن اس کا پرسن رسمس رواجس برادری ماسیس پاپیس دوستس پترس مامس بوریس فیملی فیملی ونا نسل زور گچ آسو فیملی ونا نظر واجب تھی گچ آسو نظر والی ہوگی ہوگی آگئی کیا ون اوئی آگئی کیا ون واجب منچن کیا ون اوئی ہوگی من کیا شک منچی کیا ون واجب فیملی دبن مبخ مار گچ آسو فیملی دبن کی ایک چھتا ٹو فیملی دبن نسا ہے ایسٹر کلچر کے ساس یورپن کلچر کے ساس اشش انسات کر دنیا بھی رشت روز مگر دینی رشت شکرم ناروز ناروز شکرم پن پن رب ناروز شکرم پن رحبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کونی کسی آئی اس میں شروع دبن خود جزیو بچ جزیو غلط کر جزیو اگر میں غلط کرو وَلَا تَمُتُنَّ إِلَّا وَعَنْتُمْ رب چوار دبن مارو ناچی اے او کوڑی مالا اے او گورا مالا اے او وار پرن مالا اے او افسرا اے او مقتدیا اے او نار کر کے مسلمانا پرگان کے مسلمانا مارو ناچی ولی تم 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 الا وانتم ممر مگر یہ سب مارے تو گوس گاس کیا فرما بردار مسلمان وفادار وفاشار سب سب نہ اس غلط کر بول کے اگر غلط اس کر بول یہ تے اس برم برم پروردگار اگر صحیح اس کر بول تے تے اس برم برم ذات پاک حضرت فمن یعمل مثقال ذره خیر یرا ومن یعمل مثقال ذره شر یرا کو کٹ پائی کو تو یہ مائی یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بين سايس مثل ربنا من خوج تم الزاك أقدس يم تو اكسي نفس نشكر وفاد امس نفس نشكر امس جوار فاد سكوز گو آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام سن لڑکان نشكر امس جوار فاد لڑکان چاسن زباد اپر پاد لور پاد یم گبرو آئے سن پڑو اپر پاد لور پاد سائنٹیفکلی doesn't matter scientifically kya aise and research or religiously prophet sallallahu alaihi wasallam says rasulullah sallallahu alaihi wasallam farmao religiously yes ye ladka ne apche se part upper part to lower part isho upper part ki shubad karna mustas khato upper part chhut kar aur banes gate lower part marda sawan na ms tujhe حجر سے فائدہ زیادہ کر جو یہ سیکریٹ کرنے کی کوشش اگر یہ سیکریٹ کر تیری پھٹی تیری کیا پھٹ چھ پتا کیا ہو حدیث پر جو ساقی تو ہا اتلا تیل روز وہی رشت کوئی اگر زیادہ مردن پر گاز لاغنے کی کوشش گاز لاغنے کو زیادہ کرنے کروائی نا یہ چھو لڑکائیں ہیں گے ہیر میں ہس نشمات کرنا یہ چھو مردن ہیں خود دائیو چیزوں کمزور ناقص دین ناقص حق یہ چھو اقلت مرد سن خود کمزور یہ چھو دین مرد سن خود کمزور یہ حدیث کو بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قائم چھا ایک خاتمہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کچھ دین انت کمزور اقلت کمزور فرمو قسم کیا ہو بچر اتس کو نماز برابر کن کامے تب نماز کامے اتس کو ترا دو تے پیوان پانچ دو تے پیوان سات دو تے پیوان اشار چھن دو بھائی تیرے مسار دی ٹھیک رتس کو دو پیوان ترا دو تے پیوان پانچ دو تے پیوان سات دو تے پیوان
اخ تھا ولی بے زدا وا
اشوين كارون نكا اخو تابو وكي بيز دا فرم گيت تا معاملہ کرو گوز گا اس تیما جو خبر خبر اگر تمہارا میل تل کو احمر تز خات احمر تا یہ تھا سے کس مر بس شہادت چن تے چن تو مستوران شہادت یہ تھا سے کس مر بس عقل کر کو تے تھس کے کون مستوران محبت محبت پیش فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرد سزین تاریخ اہت پر دار مدار تھاوت یکو تشو پنی کرواش نسلو تھو نماز سزین و تو دین کی فرمو مرد سزین اگر چکا سے کرو یہ کہت کریو وخیارکم وخیارکم لنسائم مرد سزین تاریخ کر جو چکت سزین کرواش نمیش اگر کرواش نمیش تو بیشو نسل درو تب جو دل چدین دار مرد اگر کرواش نمیش تو بیشو نماز پری تیون پچھو میں چھو اسلام مگر اسلام کی ون سنس کیا مر
اسلام
کو بھی دو اسیار پانس مختلف مالاں کو پٹی اور عام پرنگار یہ کہا جات کر رہا پرنگار سالن بے مار کر شفا سالن بے مار کر رقص روحانی بے مار کر شفا جسمانی بے مار کر شفا تو اس کا ذکر نہ ہو عیال بار کر پانی نہیں ہری پرنگار میں تہا دینی رن کر پانی نہیں ہری پرنگار اثر کے ہم امن بہار سکون بہار کامیابی کا مرج بہار واخر تمام الحمدللہ رب العالمین بچی ترفی بس ولی محترم محترم عبد الخالق دار صاحب ورق محمد سلطان دار صاحب ساکی میں نارے کرے بڑے باپ اللہ بدر کو بر تر سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے طریقے مبارک سے چھ کل سما اپتا بنت مالک عبد الخالق دار صاحب ساکی میں نارے کرے بڑے باپ سب لو جی شوکت اپ گوجری صاحب رحمت مولا مسعود گوجری صاحب ساکی نے کرے ملے مرشد نگر سری نگر سری زوجیہ مصدر طیب المہر مسعود کے نقد زیورات زلشت پر تصاف کے بخشان تشوا بخشانی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.